भारत से बराबरी की बुनियाद पर बात करना चाहते हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगों पर अरबों डॉलर खर्च हुए। अरबों डॉलर अवाम की तरक्की और फलाह पर खर्च होने चाहिए। पाकिस्तान और भारत हमसाए हैं, हमें साथ रहना है। मसला कश्मीर हल के बगैर पाक भारत ताल्लुकात कायम नहीं हो सकते। कश्मीरियों का खून रायगा नहीं जाने दिया जाएगा। गजा में जुल्म और सितम किया जा रहा है। 64,000 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए गए। गजा में फ़लस्तीनियों का खाना पीना और अद्वियात बंद कर दी गई। वज़ीर आज़म का लंदन में ओवरसीज़ कन्वेंशन से खिताब। कहा, समंदर पार पाकिस्तानियों को सोने और जवाहरात में भी तोला जाए तो कम है। शहबाज शरीफ ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को खराज तहसीन पेश करते हुए अशआर भी सुनाए। सुपर 4 मरहले में शाहीन भारतीय सुरमाओं से दो हाथ करने को तैयार। ग्रीन शर्ट्स पिछली बार का बदला चुकाने को बेकरार। दो रिवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत की टीम में आज मद्दे मुकाबिल होंगी। मैच शाम 7:30 पर शुरू होगा। ग्राउंड वही, टीमें वही, मैच रेफरी भी वही। नतीजा मुख्तलिफ हो पाएगा। शायकीन क्रिकेट टीम पाकिस्तान की जीत के लिए दुआगो। पाक भारत मैच के दौरान एंडी पायरक्राफ्ट रेफरी होंगे। भारत की सहूलतकारी पर मैच रेफरी एंडी पायरक्राफ्ट ने अपनी शख्सियत मुतनाज़ बनाई। एंडी पायरक्राफ्ट ने पाक भारत मैच में कप्तान सलमान आगा को हाथ मिलाने से मना किया था। पाकिस्तान ने मामले पर भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। एंडी पायरक्राफ्ट को अपने रवैये पर माफ़ी मांगना पड़ी। ग्रीन शर्ट्स की आईसीसी क्रिकेट एकेडमी में 3 घंटे की भरपूर प्रैक्टिस। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की खिलाड़ियों से मुलाकात। प्लेयर्स का हौसला बढ़ाया। मोहसिन नकवी की हेड कोच माइक हैसन और कप्तान सलमान आगा से मुशावरत। टीम मैनेजमेंट ने कप्तान से मिलकर भारत के खिलाफ मैच की हिकमत अमली बना ली। ओपनर बल्लेबाज साइम अयूब का बैटिंग ऑर्डर तब्दील करने का फैसला। ओपन से हटाकर नंबर 4 पर बैटिंग कराए जाने का इम्कान। फाइनल 11 में भी तब्दीली मुतवक्के। हसन नवाज की जगह हुसैन तलत को शामिल किए जाने का फैसला। फास्ट बॉलिंग में शाहीन और हारिस को ही रखने पर इत्तेफाक। शायकीन क्रिकेट ने एक बार फिर कौमी टीम से उम्मीदें वाबस्ता कर लीं। शाहीन का कहना है, पाकिस्तानी टीम हार का बदला चुकाएगी। हम लोग पिछला मैच हारे थे इंडिया से, तो उसका बदला हम कर लेंगे इंशाल्लाह। हर हार के बाद जीत है, तो हमें चाहिए उनको सपोर्ट करें, मोटिवेट करें। हमारे सपोर्ट से, मोटिवेट से हमारे प्लेयर्स को हिम्मत मिलती है। पाकिस्तान और इंडिया का मैच है एंड आई एम वेरी एक्साइटेड। आई होप जो पिछले मैच में हुआ था पाकिस्तान उसका रिवेंज ले। मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारा पाकिस्तान ही जीतेगा। हम लोग बहुत एक्साइटेड हैं। वी आर होपिंग फॉर द बेस्ट। इंडिया को मैच हराएंगे और मैं बहुत उम्मीद हूँ शाहीन से कि वो पहले ओवर में विकेट लेगा। मुझे तो लगता है कि पाकिस्तान इंडिया को हरा देगा। पाकिस्तान इंशाल्लाह ज़रूर जीतेगा और साइम अयूब, मोहम्मद हारिस, इन लोगों से भी हमें अच्छी उम्मीद। क्या अगले मैच में भी भारतीय टीम वही करेगी जैसा पहले मैच में किया? दुबई में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सहाफ़ी का भारतीय कप्तान से सवाल। सूर्या कुमार यादव हंसते हुए सवाल को टाल गए। कहा, भारत ने बॉलिंग में अच्छा किया था, आप इसकी बात कर रहे हैं। पाकिस्तान के खिलाफ अच्छा मैच होगा। पाकिस्तान के खिलाफ पिछली जीत पर इक्तफा नहीं किया जा सकता। टीम को नए सिरे से आगाज़ करना होगा। अमेरिका तालिबान इंसदाद दहशतगर्दी मुज़ाकरात जारी। अमेरिका का बग्राम एयरबेस पर महदूद तादाद में फ़ौज की तैनाती पर गौर। अमेरिकी अखबार के मुताबिक मुज़ाकरात की क़यादत अमेरिकी नुमाइंदे ख़ुसूसी एडम बोहलट कर रहे हैं। अफ़गानिस्तान बग्राम एयरबेस अमेरिका को वापस करे। अफ़गानिस्तान ने बात ना मानी तो संगीन नताइज होंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। इससे पहले अमेरिकी सदर कह चुके हैं कि अमेरिका को बग्राम एयरबेस को छोड़ना नहीं चाहिए था। एयरबेस वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं। बग्राम एयरबेस चीनी न्यूक्लियर साइट के बहुत करीब है। अमेरिका की H-1B वीज़ा पॉलिसी से मुतालिक नया एग्जीक्यूटिव ऑर्डर आज से नाफिज होगा। H-1B वीज़ा की दरख्वास्त पर $1 लाख फ़ीस हर साल देना होगी। H-1B वीज़ा रखने वालों या रीन्यू कराने वालों पर नई फ़ीस का इतलाक नहीं होगा। नए ऑर्डर से भारत की IT इंडस्ट्री शदीद मुतासर होने का खदशा। चीन और पाकिस्तान के टेक प्रोफेशनल्स भी पॉलिसी से मुतासर होंगे। H-1B वीज़ों में से सबसे ज़्यादा 71% हिस्सा भारत का है। चीन 11.7% के साथ दूसरे नंबर पर है। पाकिस्तान का 1% से भी कम 8वां नंबर है। दरिया सिंध में कोटरी बैराज पर पानी की आमद में मजीद इजाफा। दरमियाने दर्जे का सैलाब पानी का भाव बढ़कर 3,52,000 क्यूसेक हो गया। गुड्डू और सक्खर बैराज पर पानी में कमी का सिलसिला जारी। सैलाब निचले दर्जे में तब्दील। गुड्डू बैराज पर पानी का भाव 2,83,000 क्यूसेक और सक्खर बैराज पर पानी का भाव 3,98,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया।
دریائے سچل میں گنڈا سنگھ والا پر بدستور درمیانے درجے کا سیلاب، پانی کا بہاؤ 98,195 کیوسک ریکارڈ۔ سیلاب متاثرین کی بروقت مدد پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کو خراج تحسین۔ مظفر گڑھ کے ارکان اسمبلی نے ریسکیو اور ریلیف آپریشن کے لیے انتھک محنت کو سراہا۔ سیلاب آنے پر لوگوں کو بروقت محفوظ مقام پر پہنچانا بہت بڑا چیلنج تھا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے 10 روز تک مسلسل نگرانی کی۔ پانی میں گھرے لوگوں کو ریسکیو کیا گیا۔ ہر خیمہ بستی میں ٹیمیں روانہ کر دی گئیں اور راشن اور کھانا مہیا کیا جا رہا ہے۔ جب تک لوگ خیموں میں ہیں کھانے کی فراہمی جاری رہے گی۔ ریلیف کی طرح بحالی کا کام بھی جنگی بنیادوں پر مکمل کیا جائے گا۔ رکن قومی اسمبلی عامر گوپان کی گفتگو۔ میں سمجھتا ہوں کہ وقت کی ضرورت بھی ہے امت مسلمہ کو اپنی سروائیول کے لیے۔ جو غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے، اگر مسلمانوں میں اتحاد ہوتا تو یہ قطعی طور پہ پاسبل نہیں تھا۔ پاکستان کا جو بین الاقوامی ایک سٹیٹس جو ہے وہ انہانس ہوا۔ مسلم دنیا جو ہے فخر کرتی ہے پاکستان کی افواج پہ۔ جو پاکستان میں اس وقت جو ہے ہماری عزت آبرو میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ معاہدے میں مزید ملک شامل ہونا چاہیں تو ہو سکتے ہیں۔ خواہش ہے مسلم دنیا کا بھی نیٹو طرز کا اتحاد ہو۔ مسلمان جب تک اکٹھے نہیں ہوں گے اسی طرح استحصال ہوتا رہے گا۔ غزہ اور کشمیر میں جو ہو رہا ہے اس کے بعد ایسا اتحاد وقت کی ضرورت ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو۔ کہا پاکستان کے سعودی عرب کے ساتھ برادرانہ تعلقات ہیں۔ ہر پاکستانی حرمین شریفین کے تحفظ کے لیے جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ موجودہ سول ملٹری تعاون کی مثال نہیں ملتی، موجودہ ہائبرڈ نظام نے ڈیلیور کیا ہے۔ خبردار ہوشیار، سوشل میڈیا پر دولت کی نمائش کرنے والے ہو جائیں تیار۔ نان وائلنٹ سوشل میڈیا اسٹار اور ٹک ٹاکرز کے خلاف سخت ایکشن ہوگا۔ سوشل میڈیا پر مہنگی گاڑیاں، مہنگے گھروں، کپڑوں، جیولری اور مہنگی گھڑیوں کی نمائش کرنے والے واچ لسٹ پر تقریبات میں نوٹ نچھاور کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ ڈیٹا کے حصول کے لیے ایف بی آر کی سوشل میڈیا لائف سٹائل مانیٹرنگ ٹیم متحرک۔ دولت کی نمائش کرنے والے سوشل میڈیا اسٹارز اور ان کے اکاؤنٹ کی تفصیلات نادرہ سے حاصل۔ بینک اکاؤنٹس، اخراجات، بیرون ملک سفر، کریڈٹ اور اے ٹی ایم کارڈ کی تفصیلات دے دی گئیں۔ ریٹرن فائل نہ کرنے والے سوشل میڈیا انفلوئنسرز کے خلاف اکتوبر سے سخت ایکشن لیا جائے گا۔ اب گراؤنڈ میں ہاتھ بھی نہیں ملا تھا۔ پاکستان نے اپنے سے 5 گنا طاقتور دشمن بھارت کو شکست دی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا ٹاک۔ حکومت سے کسانوں کے زرعی قرض میں معاف کرنے کی اپیل۔ کہا سیلاب متاثرین کو بچوں کی فیسوں اور بلوں میں ریلیف دیا جائے۔ حکومت لوگوں کو بلا سود قرضے فراہم کرے۔ یہ وقت سیاست کا نہیں، انسانیت کی خدمت کا ہے۔ سعودی عرب سے معاہدہ کسی پارٹی کا نہیں، یہ ریاست سے ریاست کا معاہدہ ہے۔ پی ٹی آئی نے سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدے کا خیر مقدم کیا ہے۔ پاکستان کے عوام حرمین شریفین کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کی گفتگو۔ مریم نواز نے کہا بانی پی ٹی آئی کا دور ختم ہو گیا ہے اور دنیا آگے بڑھ گئی ہے۔ صاف اور شفاف الیکشن کرائیں، آپ صرف 10 سیٹیں جیت کر دکھا دیں۔ اسد قیصر کا مریم نواز کو چیلنج۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی بربریت میں اضافہ۔ حملے تیز صبح سے اسرائیلی حملوں میں بچوں سمیت 84 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہو گئے۔ جنگ میں شہداء کی مجموعی تعداد 65,208 ہو گئی۔ 1,66,271 فلسطینی زخمی ہو چکے۔ سربراہ اقوام متحدہ نے غزہ کی تباہی کو بدترین قرار دے دیا۔ کہا عالمی برادری اسرائیلی دباؤ سے خوف زدہ نہ ہو۔ غزہ کی صورتحال بد سے بدتر اور انسانی بحران شدید تر ہوتا جا رہا ہے۔ غزہ میں ہر روز بڑھتی لاشوں پر دنیا خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ دنیا بھر کے عوام غزہ میں اسرائیلی فوج کے مظالم کے خلاف سراپا احتجاج۔ یونان میں فلسطینیوں سے یکجہتی مارچ۔ سینکڑوں مظاہرین کا حکومت سے اسرائیل سے تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ۔ اسپین میں ہیلتھ ورکرز کا ہاتھوں کو سرخ رنگ لگا کر اسرائیل کے خلاف احتجاج۔ مظاہرین کا غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے کا مطالبہ۔ جاپان میں سماجی کارکن کا فلسطینی پرچم لہراتے ہوئے تنہا احتجاج۔ یوسف کی اسرائیلی مظالم رکوانے کے لیے 2 سال سے ٹوکیو کی سڑکوں پر سراپا احتجاج ہیں۔
ایران کی جوہری خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، ایرانی صدر کا واضح موقف، کہا ایران کبھی زبردستی کے مطالبات تسلیم نہیں کرے گا۔ نتنز یا فردوس جوہری تنصیبات پر حملے ہمیں روک نہیں سکتے، جوہری تنصیبات انسانوں نے بنائیں، دوبارہ بھی بنا سکتے ہیں، ایران کے پاس حالات بدلنے کی مکمل طاقت موجود ہے، ایران دوبارہ پابندیوں کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، پابندیاں راستہ روک سکتی ہیں لیکن ہماری سوچ رکاوٹ توڑ سکتی ہے۔ سلامتی کونسل کی قرارداد کی ناکامی پر مایوسی ہے، سلامتی کونسل میں پابندیوں کے خاتمے کی قرارداد مسترد کر دی گئی۔ روس کا ایران پر دوبارہ پابندیاں لگانے کے اقوام متحدہ کے فیصلے پر سخت رد عمل، روس نے ایران پر معاشی پابندیوں کے فیصلے کو غیر قانونی اور اشتعال انگیز قرار دے دیا۔ روسی وزارت خارجہ نے کہا کہ یورپی ممالک کے اقدامات کشیدگی میں اضافے کا باعث ہیں، اقدامات سفارتکاری سے متعلق صرف تناؤ بڑھاتے ہیں۔